next day going to present a small room. The folk music from Bangalore, Patiala.
میرے خان صاحب تب لے گیا باقی چاول میں نے آپ کو میرے نام اناؤنس نہیں کیا بہت ہی عمدہ اور آپ کی تو سنگنگ فلوٹ تو کمال ہی ہے رشبھ جی رشبھ جی ہیں آپ بہت ہی خوب اور آپ بھی کر ردیش ردیش اور بہت بہت دھنیہ واد ہمارے پرسنا صاحب کا کہ آپ اس طرح آئے ہیں آپ بچوں کو لے کر اور آپ سب کا بہت بہت دھنیہ واد کہ آج کا پروگرام ہم یہیں پہ سماپت کرتے ہیں اٹس ونڈرفل ٹو ہیو یو آل اوور ہیئر